لائف مناظر آپ لوگ برکز بیلا اچھینا فرسٹین لائف دیکھ رہے ہیں جمعیت علماء اسلام نوشکی پی بی 34 کے امیدوار حاجی بیر غلام دستگیر بادینی اہل 260 کے امیدوار انجینئر عاجم گیماد عثمان بادینی کے جو انتخابی دفتر کا ہے آج افتتاح ہونے والا ہے ایم ٹی مجد نوشکی سے ایک انتخابی جلوس نکالا گیا جو جنہ روڈ سے ہوتا ہوا ابھی واپس امیر کی روڈ پہنچ چکا ہے لیڈی سانک قریب انتخابی دفتر کا افتتاح ہوگا بڑی تعداد میں انتخابی جلوس میں کارکنان اور حمایتی شامل ہے اور بہت بڑی سیاسی پاور شو کا انعقاد کیا جا رہا ہے یہ لائیو مناظر آپ لوگ برکز بیلا چینل پر لائیو دیکھ رہے ہیں